موجود ہیں جناب حیدر علی شاہ صاحب جو سابقہ امیدوار ہیں قومی اسمبلی کے اور صوبائی اسمبلی کا الیکشن بھی انہوں نے لڑا ہے. آج ہم نکلے ہوئے تھے حلقے کا دورہ کرنے. میں یہ دیکھ رہا تھا کہ یہ یہاں مزدوروں سے پوچھ رہے ہیں آپ کی کیا صورتحال ہے, کیسا گزر بسر ہو رہی ہے, آپ کی کام مل رہا ہے یا نہیں مل رہا. کبھی یہ ریڈیو والوں کے پاس جا رہے ہیں کہ آپ کی کیسی گزر بسر ہو رہی ہے, بچے کیا کر رہے ہیں. مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ اتنے دنوں سے میں دیکھ رہا ہوں کہ کوئی عوامی نمائندہ جو ہے وہ باہر نہیں نکل رہا ہے, اپنے گھروں میں گھسے ہوئے ہیں. یہ ایک بہت تکلیف دہ صورتحال ہے. میں ان مزدوروں کے, ان ریڑی والوں کے اور باقی لوگوں کے بھی تاثرات لوں گا. سب سے پہلے میں حیدر علی شاہ صاحب سے گفتگو کرنا چاہوں گا کہ یہ لاک ڈاؤن کے حوالے سے, مزدوروں کی مشکلات کے حوالے سے, ریڑی والوں کے مشکلات کے حوالے سے کیا کہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے بدر بھائی آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا. دوسری بات یہ ہے کہ میں اپنے حلقے میں سروس کر رہا ہوں. میں نے ہر بندے کے پاس جا کے, ریڑی والوں کے پاس جا کے, مزدوروں کے پاس جا کے ان سے پوچھا امداد کے حوالے سے. انہوں نے آگے سے ایک ہی جواب دیا کہ ہم سے آئی ڈی کارڈ نمبر بھی لیے گئے, ہم سے موبائل نمبر بھی لیے گئے, ہم سے آئی ڈی کارڈ کی کاپی جمع کی گئی, لیکن آج تک, آج 13 اپریل تک ہمیں حکومت کی طرف سے ایک روپیہ بھی نہیں ملا. پھر میں نے ان سے کونسلر, جو ان کی کونسلر ہے چیئرمین ہے, ان کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ انہوں نے بھی ہمیں وعدہ کیا, ہم سے کسی نے 5 کوڑے دیے, کسی نے 10 کوڑے دیے پورے پورے محلے میں, لیکن جو پراپر امداد تھی وہ نہیں آئی. پھر میں خود نکلا, میں نے کہا چلے میں دیکھتا ہوں, شہر گھوم کے دیکھتا ہوں, اپنے حلقے میں جا کے لوگوں سے پوچھتا ہوں کیا یہ باتیں سچ ہیں یا نہیں. پھر میں نے یہاں ریڑی والوں سے پوچھا, مزدوروں سے پوچھا, جو جڑی دار ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم ڈیلی یہاں پہ ہوتے ہیں اور آج 19-20 دن ہو گئے ہیں ہمارے پاس کوئی حکومتی نمائندہ نہیں آیا. تو ٹیکسلا والا جتنا بھی حلقہ ہے اس میں حکومتی بات کسی ایک بندے تک نہیں پہنچی. جی یہ میں اس طرف اشارہ کر رہا تھا کہ جو آپ نے حکومتی اعلان کیے کہ ہم نے 8-1 سے انہوں نے میسج کریں, وہ سارے لوگوں نے میسج کیے ہیں اس پہ اور ان کو کسی نے رپلائی بھی آیا ہے کہ آپ دلی انتظامیہ کے ساتھ رابطہ کریں. آج تک ان کو حکومت کی طرف سے 1 روپیہ بھی نہیں ملا. کیوں کہ ابھی یہاں پہ مزدور موجود ہیں, آپ ان سے ویریفائی کریں, ریڈی والے موجود ہیں ان سے ویریفائی کریں, ان کو ابھی تک حکومت کی طرف سے کوئی امداد نہیں ملی, صرف وعدے پہ وعدہ اور تاریخ پہ تاریخ دی جا رہی ہے. عوامی نمائندوں کو آپ کیا پیغام دیں؟ یہ میرے بھائی ہیں سارے, میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ جس طرح آپ اپنے حلقے میں الیکشن کے دور میں دورہ کرتے ہیں, خدا را اس مشکل گھڑی میں اپنی عوام کو اکیلا نہ چھوڑیں. ایک ایک لاکھ بندے نے آپ کو ووٹ دیا ہے, آپ پہ اعتماد کیا ہے, ان کا اعتماد نہ توڑیں, اس مشکل کے ساتھ کھڑے ہوں اور اپنی دنیا اور آخرت دونوں سنواریں.